बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि कराची में आटे का बहरान फिर से सर उठाने लगा है। शहर भर की फ्लोर मिल बंद होने का खदशा भी पैदा हो चुका है। फ्लोर मिल मालिकान ने महकमे फूड पर धोखाधड़ी का इल्जाम लगा दिया। 2 मई तक लाहे अमल की धमकी भी दे दी है। आपको बताएं कि कराची में आटे का बहरान फिर से सर उठाने लगा है। शहर भर की फ्लोर मिल बंद होने का खदशा भी पैदा हो चुका है। का बहरान, कराची वाले फिर होंगे परेशान। फ्लोर मिल्स मालिकान ने महकमा फूड पर धोखाधड़ी का लगा दिया इल्जाम। आटे के बहरान के बाद शहर भर की फ्लोर मिल बंद होने का खदशा पैदा हो गया। फ्लोर मिल मालिकान का कहना है कि महकमा फूड ने फ्लोर मिलों से 3 अरब रुपए लेकर अभी भी गंदम की अदायगी नहीं की। महकमा फूड ने 50 लाख बोरियां देने का वादा किया था, मगर फ्लोर मिल को ताहाल 2 लाख बोरियां वसूल हुई हैं। फ्लोर मिलों को सिर्फ 5,52,000 बोरियों के चालान दिए गए हैं। पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन ने महकमा फूड से गंदम की जल्द फराहमी का मुतालबा किया। कहा कि अगर मुतालबात ना माने गए तो 2 मई को लाहे अमल का ऐलान करेंगे। शहर में एक बार फिर से आटे के बहरान का खदशा पैदा हो गया। गंदम की फराहमी सुस्त रवि का शिकार होने से फ्लोर मिल्स मालिकान को मुश्किलात का सामना है, जिसके बायस शहरी सस्ते आटे को तरस गए हैं। तफसीलात देखते हैं वसीम इफ्तिखार की रिपोर्ट में। मिल्स को गंदम की फराहमी का अमल सुस्त रवि का शिकार, आटे की कीमतें कम ना हो सकी, मालकान के लिए मिल्स चलाना मुश्किल हो गया। शहर में कंपनियों के आटे का 5 किलो का थैला 750 से 800 रुपए तक और 10 किलो का थैला 1500 से 1600 रुपए तक दस्तयाब है। शहरी कहते हैं कि महंगाई के दौर में रोटी खाना मुश्किल हो चुका है। 1500 रुपए गुथी कैसे बंदा खाए, कौन खा सकते हैं, हम लोग नहीं खा सकते। ओपन मार्केट में गंदम 123 रुपए फी किलो तक पहुँच चुकी है। फ्लोर मिल्स मालकान का हुकूमत से मुतालबा है कि गंदम की फराहमी को यकीनी बनाया जाए और जिला बंदी को खत्म किया जाए। कैमरामैन हसनैन जाफरी के हमरा वसीम इफ्तिखार, सिटी 21। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कोरंगी में बच्चों के सबसे बड़े अस्पताल का इफ्तिताह किया। कहते हैं 52 इंक्यूबेटर्स के साथ ये सबसे बड़ा अस्पताल है जहां सूबे भर से बच्चे इलाज के लिए आते हैं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कोरंगी नंबर 5 में सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ एंड न्यूनेटोलॉजी अस्पताल का इफ्तिताह वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और वज़ीर सेहत अजरा पेचो ने किया। इस मौके पर वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना था कि 52 इंक्यूबेटर्स के साथ इस अस्पताल में वो तमाम सहूलियात मौजूद हैं जो किसी भी बड़े निजी अस्पताल में होती हैं। प्राइवेट सेक्टर में जो भी अस्पताल हैं पूरे कराची में, उन सब की फैसिलिटीज़ अगर इकट्ठी कर लें तब भी इस अस्पताल की फैसिलिटीज़ को पूरी नहीं करते। हमारे यहाँ जो मैं टेक्नोलॉजी डॉक्टर साहब से फिर मदद लूँगा, 52 इंक्यूबेटर्स हैं और मैं अभी गया था, मैंने पूरा राउंड भी लिया और डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि ये डिमांड इतनी ज़्यादा है, वो सारे के सारे बच्चों से ऑक्यूपाइड थे, फुल थे। सरबरा NICHN अस्पताल जमाल रजा का कहना था कि अस्पताल 100 बेड्स पर मुश्तमिल है, 21 वेंटिलेटर्स हैं और दीगर अहम वार्ड्स जिनमें पीड्स वार्ड, ICUs और बाकी दीगर अहम वार्ड्स भी शामिल हैं। इसमें सबसे ज़्यादा जो खुसूसी सहूलियात हैं वो न्यूनेटल ICU यानी नौज़ायदा बच्चों के इलाज की सहूलत बहुत ज़्यादा है यहाँ पर, और 52 के करीब हमारे पास इंक्यूबेटर है और पीडियाट्रिक ICU, और पीडियाट्रिक ICU भी हमारा 26 बिस्तरों पे मुश्तमिल है, जो कि सिंध का सबसे बड़ा पीडियाट्रिक ICU है, प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर दोनों में मिला के। मुराद अली शाह का मजीद कहना था कि बच्चों के दिल का अस्पताल भी जल्द बनेगा, हमारे पास वसाइल कम हैं। वज़ीर आला सिंध ने इस मौके पर कराची में हड्डियों का अस्पताल बनाने का भी ऐलान किया। कैमरामैन शाहजेब के साथ राबेल अशरफ, सिटी 21। मलीर में JDC की जानिब से फ्री डायलिसिस सेंटर का इफ्तिताह कर दिया गया। वज़ीर बल्दिया सिंध नासिर हुसैन शाह ने नए सेंटर के क़याम को काबिल सताइश करार दे दिया। सैयद ज़ुबैर राशिद की रिपोर्ट में तफसीलात जानिए। जमशेद रजा मलीर फ्री डायलिसिस सेंटर में हेपेटाइटिस B और C के मरीजों का भी मुफ्त इलाज किया जाएगा। फ्री डायलिसिस सेंटर की इफ्तिताही तकरीब से वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह ने खिताब किया और बोले गुर्दों के मरीजों के लिए JDC का नया सेंटर अच्छा इकदाम है। जो यहाँ के पेशेंट थे उनको ईस्ट में जाना पड़ता था, सिविल हॉस्पिटल जाना पड़ता था, जो SIUT के जगह है वहाँ जाना पड़ता था, लेकिन अब उनको उन्हीं के इलाके में ये फैसिलिटीज़ मिल रही है। बहुत ही ऐसा कदम है उनका, और इसी तरह के मुख्तलिफ उनकी यहाँ पे प्रोजेक्ट चल रहे हैं। नासिर हुसैन शाह का कहना था कि सेहत के शोबे में JDC की बिला मुआवजा खिदमत मिसाली हैं। मुखियर हजरात को बढ़ चढ़ कर इस कार खैर में हिस्सा लेना चाहिए। JDC की पूरी टीम और उन मुखियर हजरात को जो इनकी सपोर्ट करते हैं
ان کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں, ان کے لیے دعا گو بھی ہیں کہ اللہ ان کے توفیقات میں اضافہ ہو. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں سے جو مستفید ہوتے ہیں پیشنٹس وہ خود افورڈ نہیں کر سکتے. ڈی سی کورنگی ڈاکٹر محمد علی زیبی اور ڈی ایچ او کورنگی افضل اوڈھو نے جمشید رضا ملیر فری ڈائلسس سینٹر کو عوام کے لیے خوش آئند قرار دیا, جبکہ جے ڈی سی نے فری ڈائگنوسٹک لیب, فری بلڈ بینک اور فری تھیلیسیمیا سینٹر کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی بھی کروائی ہے. کیمرہ مین اجلان چیپا کے ہمراہ سید زبیر راشد, کراچی. یو اے ای کا ایشیا کا سب سے بڑا ویزا سینٹر کراچی اپ گریڈ کر کے کھول دیا گیا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ ویزا سینٹر کے قیام سے سندھ کے ساتھ ساتھ بلوچستان کے عوام کو بھی فائدہ پہنچے گا. مزید تفصیلات محمد حماد کی رپورٹ میں. متحدہ عرب امارات جانے والوں کے لیے خوشخبری, اب ویزے کے حصول کے لیے اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا. یو اے ای کا ایشیا کا سب سے بڑا ویزا سینٹر کراچی میں قائم کر دیا گیا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ متحدہ عرب امارات قونصل خانے پہنچے. میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ سیلاب سے متاثرہ افراد کے لیے یو اے ای حکومت کی بڑی کاوش ہے. ویزا سینٹر کا قیام بہت ہی خوش آئند ہے. فلڈز میں یو اے ای کی حکومت نے اور یو اے ای کے لوگوں نے بڑی مدد کی سندھ میں. آپ کو پتہ ہے, اور مجھے یہ تو 2022 کے فلڈ تھے, مجھے 2010 کے فلڈ میں یاد ہے, میں سیون شریف میں تھا, تو اس وقت بھجوائے تھے سامان لوگوں کے لیے جو فلڈ افیکٹیز تھے. کونسل جنرل یو اے ای کے بخیت عتیق الروماتی کا کہنا تھا کہ یو اے ای میں 17 لاکھ پاکستانی ہیں, کسی بھی ضلع کے لیے پابندی نہیں ہے. روزانہ کی بنیاد پر 200 ویزے جاری کیے جائیں گے. سینٹر سے پہلے کافی لوگ تکلیف اٹھاتے ہیں, ہمارے بہن بھائی پاکستانی, ان کی ویزا یو ای سی نکلتا ہے یا امپلائمنٹ کا فردر جا کے پھر ان کی پیپر چینج ہو جاتے ہیں یا کوئی ان کے ساتھ کوئی غلط ہو جاتے. اسی چیز مد نظر کافی سالوں سے دیکھ کے نا ہم لوگوں نے وہ سارا یہ ویزا سینٹر کے اندر لے آیا ہے, اور اسلام آباد میں بھی ویزا سینٹر بھی ہے. جا کے ہمارا جو بہن بھائی آئیں گے نا, سب ان کے سامنے ادھر ون ونڈو, اور ہم لوگ سارا ان کی ڈاکومنٹ, ان کے پیپر خود بھی تحقیق کر. وزیر اعلیٰ سندھ کے دورے کے موقع پر سینئر صوبائی وزیر سید ناصر حسین شاہ بھی موجود تھے. کیمرہ مین ساجد علی کے ساتھ محمد حماد, سٹی 21. اور ناظرین, چین نے سندھ میں زراعت اور ٹیکنالوجی پر کام کرنے کے لیے رضامندی ظاہر کر دی ہے. چیف سیکرٹری ڈاکٹر محمد سہیل راجپوت کا کہنا ہے کہ چائنیز تاجروں کے لیے سندھ میں سرمایہ کاری کے بہت اچھے مواقع ہیں. چیف سیکرٹری سندھ ڈاکٹر محمد سہیل راجپوت سے چین کے نئے کونسل جنرل نے ملاقات کی ہے, جس میں 2 طرفہ تعلقات اور سندھ میں زراعت کو فروغ دینے کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا. چیف سیکرٹری نے نئے چائنیز کونسل جنرل کو صوبائی حکومت کی جانب سے تعاون کی یقین دہانی کرائی. چیف سیکرٹری سندھ نے کہا کہ چائنیز تاجروں کے لیے سندھ میں سرمایہ کاری کے بہت اچھے مواقع موجود ہیں. ملاقات میں چیف سیکرٹری سندھ نے کونسل جنرل کو سندھی ٹوپی اور اجرک بھی پہنائی. اور ناظرین, آئی جی سندھ غلام نبی میمن کہتے ہیں کہ اسٹریٹ کرائم پچھلے 3 مہینے میں گراف کم ہوا ہے. ہم ان وارداتوں کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں. کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں جن میں وقت لگ جاتا ہے. ڈاکٹر بیربل قتل کیس بھی ایسا ہی ہے, لیکن پولیس اس کیس کو بھی جلد حل کر لے گی. انوشا جعفری کی رپورٹ دیکھیے. ٹریننگ سینٹر میں روڈ نیٹ ورک کی تعمیر, 8 گرد نئی حفاظتی بیریئرز کی تعمیر اور 36ویں ایلیٹ کورس پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب کا انعقاد ہوا. اس میں ATS فائل اور سنیپر فائل شامل ہے. ان سب میں انہوں نے اپنی پوری ٹیم کو پیچھے چھوڑا اور نمبر 1 کی پوزیشن حاصل کی. آئی صاحب نے سرٹیفکیٹ سے نوازیں گے اور میڈل سے. تقریب میں آئی جی سندھ غلام نبی میمن نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. میڈیا سے گفتگو میں آئی جی نے کہا کہ ٹریننگ انسٹیٹیوشنز میں اچھا کام ہو رہا ہے. انہوں نے دعویٰ کیا کہ اسٹریٹ کرائم میں پچھلے 3 مہینے میں گراف کم ہوا ہے. پچھلے 3 مہینے کا کرائم اگر اس کو کمپیئر کریں تو نمبر کم ہے. ہاں, البتہ یہ کبھی فگر آتا ہے کہ 40 رابری کے دوران ڈیتھس کی بات تھی, تو میں نے پھر ایڈیشنل آئی جی کراچی کو کہا کہ آپ ایگزیکٹ نمبر نام کے ساتھ اس کو لے آئیں کہ کتنا نمبر ہے. اس میں اس نے مجھے بتایا کہ اٹس 25. تو ایون 25 بھی یہ اتنا نمبر ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ پولیس کو مزید کام کرنا چاہیے. ہم اپنے طرف سے بیسٹ ایفرٹ کر رہے ہیں کہ ان وارداتوں کو پریمپٹ کریں. غلام نبی میمن نے کہا کہ ڈاکٹر بیربل قتل کیس میں ملوث ملزمان کو بھی پکڑ لیا جائے گا. دنیا میں آپ گوگل کر کے دیکھیں, بہت سارے ایسے کیسز ہیں جو مطلب جلدی ٹریس نہیں ہوتے, حالانکہ وہاں پہ بیسٹ ٹیکنالوجی ہے, بیسٹ ٹریننگ ہے, ویل پیڈ پولیس آفیسرز ہیں. لیکن کچھ ایسے کیسز ہوتے ہیں جس میں تھوڑا سا ٹائم لگ جاتا ہے. اگر اس کیس میں تھوڑا ٹائم لگا ہے تو ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے.
مجھے یقین ہے کہ پولیس نے جس طرح سے بہت سارے ایسے پیچیدہ کیسز کو ٹریس کیا ہے اس کو بھی ضرور کرے گی. تقریب میں رضاک آباد ٹریننگ سینٹر کے ساتھ نئی بنائی گئی روڈ کے حوالے سے بریفنگ بھی دی گئی. اس موقع پر آئی جی کے ساتھ ڈی آئی جی مقصود میمن اور پولیس کے دیگر افسران بھی موجود تھے. کیمرہ مین موہت رضوی کے ساتھ انوشا جعفری، City 21 نیوز، کراچی. اور اب آپ کو بتائیں کہ سندھ کی بیوروکریسی میں بڑے پیمانے پر اکھاڑ پچھاڑ کا امکان ہے. کمشنر کراچی محمد اقبال میمن کے تبادلے پر بھی غور شروع ہو چکا ہے. تفصیلات اس رپورٹ میں. سندھ کی بیوروکریسی میں بڑی تبدیلیوں کی تیاری، کمشنر کراچی کے تبادلے پر بھی غور شروع. کمشنر کراچی محمد اقبال میمن کو ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ لگائے جانے کا امکان. سیکرٹری سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن کوارڈینیشن محمد سلیم راجپوت کو کمشنر تعینات کیا جا سیکٹر ہے. اسپیشل سیکرٹری صحت ڈاکٹر محمد نواز سوہو کے بھی تبادلے کا امکان. ڈاکٹر محمد نواز سوہو کو سیکرٹری سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن کوارڈینیشن لگایا جا سکتا ہے. سیکرٹری آبپاشی سہیل احمد قریشی کو سیکرٹری ورکس اینڈ سروسز اور سیکرٹری ورکس اینڈ سروسز عمران عطا سومرو کو سیکرٹری بلدیات تعینات کرنے پر غور کیا جا رہا ہے. تکروڑی کے منتظر سید خالد حیدر شاہ کو سیکرٹری آبپاشی لگایا جا سکتا ہے. سیکرٹری بلدیات سید نجم شاہ، کمشنر میرپور خاص سید اعجاز شاہ اور کمشنر لاڑکانہ گھنور لگاری کے بھی تبادلوں کا امکان ہے. سیکرٹری داخلہ سید احمد منگیجو 30 اپریل کو ملازمت سے ریٹائر ہوں گے، جبکہ تکروڑی کے منتظر ریاض الدین قریشی کو بھی اہم عہدے پر تعینات کیا جائے گا. بلیٹن میں اب بات کریں گے مردم شماری کے حوالے سے. ڈیجیٹل مردم شماری میں 5ویں بار توسیع کا فیصلہ ہو چکا ہے. ادارہ شماریات میں اسٹیک ہولڈرز کے تحفظات پر بریفنگ دی گئی ہے. مردم شماری کا عمل 4 بار توسیع کے باوجود بھی مکمل نہیں ہو سکا. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کو ادارہ شماریات کی بریفنگ. وفاقی وزیر احسن اقبال کے ہمراہ میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو بھی کی. حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ آبادی کم کر کے اہل کراچی کا حق ہرگز نہیں مارنے دیں گے. جب تک کراچی میں رہنے والے ایک فرد کو کراچی کی آبادی میں شمار نہیں کیا جائے گا، ہم تعاقب کرتے رہیں گے. جو بھی ایشو تھا وہ ہم نے ریز بھی کیا اور ہمیں احسن اقبال صاحب نے سنا بھی اور اس کے مطابق کافی تبادلہ خیال بھی ہوا. ہمارا خیال یہی ہے کہ خیال کیا ہے بلکہ خود جو پی بی ایس نے جا کر وہاں پر چیک کیا اپنے کامبنگ ایکشن سے، سروے سے، اس سے بات پتہ چلی کہ تقریباً آدھا شہر ابھی کاؤنٹ نہیں ہوا ہے اور سب سے بڑا ایشو خانہ شماری کا ہے. ہائی رائز بلڈنگ کی بات بھی آ گئی ہے. اگر 41,000 بلڈنگ ہائی رائز پورے پاکستان میں ہیں ان کے ڈیٹا کے مطابق، تو 32,000 کراچی میں. ہمارا خیال اس سے بھی زیادہ ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ اگر اس 15 دن میں یہ ایکسرسائز، ہم نے تو کہا تھا کہ اس کو اور آگے بڑھائیں، لیکن انہوں نے کہا کہ ہم 15 دن کو لاک کرتے ہیں. ناظرین، عامر لیاقت کی موت طبعی تھی یا قتل کیا گیا؟ سیشن کورٹ نے قتل کا مقدمہ درج کرنے کی درخواست کو مسترد کر دیا. عامر لیاقت کی بیوہ دانیہ نے درخواست دائر کی تھی. درخواست گزار کے مطابق عامر لیاقت کو قتل کیا گیا تھا. عامر لیاقت کو 22 فروری 2022 کو کچھ افراد نے 25 کروڑ روپے دیے. پیسے وصولی کے وقت ویڈیو بھی بنائی گئی تھی. سوئس صدر نے ماہانہ گیس کے میٹر کے کرائے میں اضافے کے بارے میں غلط فہمیوں کی وضاحت کر دی. ایس ایس جی سی کا کہنا ہے کہ اوگرا نوٹیفیکیشن کے مطابق نومبر سے فروری کے دوران 90 کیوبک میٹر یا اس سے کم گیس استعمال کرنے والوں پر اضافی فکس چارجز نہیں ہوں گے. زائد گیس استعمال کی تو میٹر رینٹ پر فکس 460 روپے اضافی ادا کرنے ہوں گے. اوگرا نے اپنے نوٹیفیکیشن 15 فروری 2023 کے ذریعے مختلف صارفین کے لیے گیس ٹیرف میں ترمیم کی تھی، جس کو جنوری 2023 سے نافذ العمل کیا گیا. ایس ایس جی سی کے مطابق صارفین کو 2 کیٹیگری میں تقسیم کیا گیا ہے، ایک پروٹیکٹڈ اور دوسرا نان پروٹیکٹڈ صارفین ہیں. نومبر 2022 سے فروری 2023 تک موسم سرما کے دوران اوسطاً 90 کیوبک میٹر یا اس سے کم گیس استعمال کرنے والوں پر اضافی فکس چارجز عائد نہیں ہوں گے، جبکہ اس مدت کے دوران 90 کیوبک میٹر سے زائد گیس استعمال کرنے والوں پر اضافی چارجز عائد ہوں گے. میٹر رینٹ دونوں کے لیے 40 روپے پہلے بھی تھا اور ابھی بھی وہی برقرار ہے، لیکن چونکہ یہ دونوں کیٹیگریز الگ الگ ہوئی ہیں تو 10 روپے جو ہے وہ فکس چارجز کسٹمر جو ہمارے پروٹیکٹڈ ہیں ان کے لیے، یعنی کہ جو محفوظ کسٹمر ہیں جس سے ماہانہ 10 روپے کو لگایا گیا، اور وہ کسٹمر جو ہمارے غیر محفوظ ہیں ان کے لیے یہ چارجز 460 روپے ہیں. یہ ایک فکس چارجز ہیں جو کہ بلوں میں آئیں گے. سوئس گیس حکام کے مطابق نومبر سے فروری کے دوران محفوظ صارفین کے لیے مقررہ فکس چارجز 10 روپے ہوں گے، جبکہ 90 کیوبک میٹر سے زائد گیس استعمال کرنے والے صارفین کے لیے مقررہ فکس چارجز 460 روپے ہوں گے. دونوں طریقوں کے لیے پہلے سے چارج کیا گیا ماہانہ میٹر کا کرایہ 40 روپے ہی رہے گا. ماہانہ کھپت 90 کیوبک میٹر سے زائد ہو تو محفوظ صارف کو صرف اسی مہینے کے لیے غیر محفوظ تصور کیا جائے گا. وہ صارفین جنہوں نے 90 کیوبک میٹر سے کم گیس استعمال کی ہوگی نومبر سے لے کے پچھلے نومبر سے لے کے اس فروری تک 4 مہینے کے دوران
एवरेज पे, वो महफूज कैटेगरी है, इसे प्रोटेक्टेड कैटेगरी कहा जाता है, यानी जो कि किफ़ायत शुमारी के साथ जिन्होंने गैस का इस्तेमाल किया या जिनका इस्तेमाल बहुत कम है। दूसरी कैटेगरी है वो नॉन प्रोटेक्टेड है और वो उसको गैर महफूज कहा जाता है, वो सारिफिन जिनके यहाँ गैस का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा है। श्री सदन गैस के मुताबिक पुराने टैरिफ पर जारी किए गए जनवरी और फरवरी 2023 के गैस बिल में तब्दीली कर दी गई है, जिनके फर्क को मार्च से मई के बिलों में एक साथ में वसूल किया जाएगा। रवां बरस जनवरी के बिल के हवाले से पहली किस्त मार्च के बिल में वसूल की गई है, जबकि फरवरी के बिल के हवाले से दूसरी और तीसरी एक साथ अप्रैल और मई के बिलों में शामिल की जाएंगी। ये रकम माहाना गैस के बिलों में एडजस्टमेंट और पिछले बैलेंस के उन्वान के तहत बकिया जात के तौर पर जाहिर होगी। अशरफ खान, सिटी 21। बुलेटिन में यहाँ खबर शामिल करेंगे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पोती फातिमा भुट्टो ने निकाह कर लिया। निकाह जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ज़ेरे इस्तेमाल तारीख़ी कुतुब खाने में हुआ है। आपको बताएं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पोती फातिमा भुट्टो ने निकाह किया है। निकाह जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ज़ेरे इस्तेमाल तारीख़ी कुतुब खाने में ही किया गया है। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे आजिज़ जमाली। आजिज़, बताइएगा। जी हाँ, ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पोती और शहीद मुर्तज़ा भुट्टो की बेटी फातिमा भुट्टो के निकाह की खबर आई है और इसकी तस्दीक की है फातिमा भुट्टो के भाई मुर्तज़ा भुट्टो के बेटे जुल्फ़िकार अली भुट्टो जूनियर ने अपने ट्वीट के जरिए, और उन्होंने कहा है कि उनकी बहन फातिमा भुट्टो का निकाह ग्राहम नामे शख्स, जिसको जिब्रान भी उन्होंने लिखा, ग्राहम उर्फ जिब्रान से उनका निकाह हुआ है और ये निकाह की सादा तकरीब हुई है गुज़श्ता शब 70 क्लिफ्टन में, जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो का तारीखी घर भी है। लेकिन यहाँ बरसों से मुर्तज़ा भुट्टो का अहले खाना इसी घर में रिहाइश पजीर है। फातिमा भुट्टो, गनवा भुट्टो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो सब यही रिहाइश पजीर है। तो उसी घर के उस तारीखी लाइब्रेरी में फातिमा भुट्टो का निकाह हुआ है, जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ज़ेरे इस्तेमाल था। तो इसके बाकायदा जी बहुत शुक्रिया आजिज़ जमाली, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। साबिक सदर फेडरल बी एरिया एसोसिएशन ऑफ ट्रेड एंड इंडस्ट्री मोहम्मद बाबर खान ने कहा है कि हुकूमत की मुआशी पॉलिसी तवीलुल मुद्दती दिखाई नहीं दे रही। इंडस्ट्री से वाबस्ता अफराद साजगार माहौल की तलाश में हैं, जहां साजगार माहौल होगा वहीं जाएंगे। इंडस्ट्री से वाबस्ता अफराद भी मुल्क की माशी सूरत हाल पर परेशान। साबिक सदर फेडरल बी एरिया एसोसिएशन ऑफ ट्रेड इंडस्ट्री मोहम्मद बाबर खान का कहना है कि बेशतर इंडस्ट्रीज बंद हो चुकी, बास की प्रोडक्शन भी आधी हो गई है। हुकूमत के इकदाम वक्ती तौर पर चीज़ों को दुरुस्त करने के लिए हैं। पूरे मुल्क में इंडस्ट्री बहुत परेशानी में है। बहुत सारी इंडस्ट्री बंद हो रही हैं या उनकी प्रोडक्शन हाफ या उससे कम हो गई है। लोग बेरोज़गार हो रहे हैं और मुल्क की कोई माशी पॉलिसी, मुस्तहकम माशी पॉलिसी नहीं है। मोहम्मद बाबर खान बोले कि बिजली, गैस और पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई हैं। इंडस्ट्री से वाबस्ता अफराद साजगार माहौल की तलाश में हैं। जहां हालात साजगार होंगे इंडस्ट्री वहीं जाएगी। देखिए, इंडस्ट्री से तो काम करना है। अगर यहाँ पर हालात कंडीसिव नहीं होंगे तो जहाँ कंडीसिव होंगे वो वहाँ चला जाएगा। जहाँ इंडस्ट्री यहाँ चल नहीं सकेगी तो ज़ाहिर उसके भी बच्चे हैं, उसने भी फैमिली को पालना है, तो वो कहीं और मुँह कर जाते हैं। ज़र मुबादला की कमी और पैदावारी लागत में इजाफे से इंडस्ट्रीज के लिए पैदावार को बढ़ाना और एक्सपोर्ट करना मुश्किल होता जा रहा है। कैमरामैन इमरान के हमरा काविश मेमन, सिटी 21। अब आपको बताएं कि कायम मकाम गवर्नर सिंध आगा सराज दुरानी ने सिंध असम्बली का अहम इजलास 2 मई मंगल के रोज़ दोपहर 2 बजे तलब कर लिया है। मुख्तलिफ कानून में तरामीम के बिलों की भी मंजूरी ली जाएगी। कायम मकाम गवर्नर सिंध आगा सराज दुरानी ने सिंध असम्बली का अहम इजलास 2 मई मंगल के रोज़ दोपहर 2 बजे तलब किया है, जबकि मुख्तलिफ कानून में तरामीम के बिलों की भी मंजूरी उसी दिन ली जाएगी। कायम मकाम गवर्नर सिंध आगा सराज दुरानी ने सिंध असम्बली का अहम इजलास 2 मई मंगल के रोज़ दोपहर 2 बजे तलब किया है। मुख्तलिफ कानून में तरामीम के बिलों की भी मंजूरी ली जाएगी। आपको बताएं कि इजलास 2 मई 2023 को दोपहर 2 बजे तलब किया गया है। मुख्तलिफ कानून में तरामीम के बिलों की भी मंजूरी ली जाएगी। कायम मकाम गवर्नर ने सिंध असम्बली का इजलास जो है वो तलब कर लिया है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे आज़ाद नोहड़ियो। आज़ाद, बताइएगा। जी बिल्कुल, कायम मुकाम गवर्नर सिंध आगा सराज खान दुरानी ने सिंध असम्बली का अहम इजलास 2 मई 2023 यानी मंगल के रोज दोपहर 2 बजे तलब कर लिया है। ये इजलास के हवाले से जो है महकमा कानून असम्बली ने बाज़ाब्ता तौर पर शेड्यूल जारी कर दिया है, जिसके तहत ये इजलास 2 मई दोपहर 2 बजे मंगल के रोज होगा। इस इजलास में मुख्तलिफ क़वानीन में तरामीम समेत मुख्तलिफ उमूर को जो है
ایجنڈا کا حصہ بنایا جائے گا. یہ ایجنڈا پیر کے روز تیار کر کے اراکین اسمبلی کو ارسال کیا جائے گا. اس حوالے سے آزاد سرات درن نے اہم اجلاس جو منگل 2 مئی کو طلب کر لیا ہے. جی آزاد، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا اور بتائیے گا کہ شبیر احمد سیٹھار کی چھٹیوں کی درخواست کو بھی منظور کر لیا گیا، اس حوالے سے بھی تفصیلات بتائیے گا. جی بالکل، اس وقت سندھ سرکار نے دریائے سندھ کے کچے کے علاقے میں ڈاکو راج کے خلاف منظم طریقے سے آپریشن کرنے کے حوالے سے پولیس افسران کے تقرر تبادلے کیے تھے، جس میں شبیر احمد سیٹھار کو جو ہے SSP کشمور کندکوٹ تعینات کیا گیا تھا. لیکن اس وقت جو ڈاکو راج کے خلاف جاری آپریشن تھا اس دوران جو ہے شبیر احمد سیٹھار نے 90 روز کی چھٹی کی درخواست کی. وہ چھٹی جو ہے سندھ سرکار نے منظور کر لی، جس کی جو ہے آئی جی سندھ کی منظوری کے بعد جو ہے ایڈیشنل آئی جی جو ہے نشاد ابن مسیح انہوں نے باضابطہ طور پر ان کی چھٹیوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. اور SSP کشمور کندکوٹ کا عارضی چارج جو SSP شکارپور عرفان علی سمو ان کے سپرد کر دیا گیا. اس آپریشن کے حوالے سے معلوم ہوا ہے کہ اس وقت جو کشمور کندکوٹ میں آپریشن جاری ہے اس حوالے سے SSP کشمور کندکوٹ کے تاثرات ہے کہ اس وقت ان کے جو بجٹ کا معاملہ ہے وہ بھی ہے، اس کے ساتھ سیاسی مداخلت ہے اور کئی پولیس افسران جو ہے ڈاکوؤں سے رابطے میں، جس کے باعث ان کو پریشانی کا سامنا ہے. وہ اس وقت جو صورتحال ہے اس دوران جو ہے اپنے پولیس کے جوانوں کو شہید کرنا نہیں چاہتے، ان کو فری ہیلپ دیا جائے تاکہ آپریشن کو کامیاب بنایا جائے. لیکن اس وقت سیاسی معاملات اور بجٹ کے نہ ہونے کے باعث بتایا جا رہا ہے کہ وہ SSP کشمور کندکوٹ جو ہے شبیر احمد سیٹھار جبر احتجاجن رخصت پر چلے گئے. عارضی چارج SSP شکارپور کے سپرد کر دیا گیا، جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا ہے. جی بہت شکریہ آزاد نوریو. اور اب آپ کو بتائیں کہ کرنگی نمبر 2 کا ٹی ایریا کا پارک خستہ حالی کا شکار ہے. پارک بچوں کے کھیلنے کے بجائے منشیات کے عادی افراد کی آماج کا بن چکا ہے. اقرا اوان کی رپورٹ دیکھیے. جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر، بدبو اور تعفن. کرنگی 2 نمبر کا پارک منشیات کے عادی افراد کی آماجگاہ بن گیا. علاقہ مکینوں کے مطابق کسی دور میں یہ پارک نہ صرف بچوں کے کھیلنے کی جگہ بلکہ بڑے بھی یہاں آتے تھے. اب یہاں دروازے اور گرلز وغیرہ سب نشے کے عادی افراد لے گئے. یہاں محلے والے تمام خواتین اور بچے جو ہیں وہ یہاں اس پارک میں آتے تھے اور کچھ عرصے یہاں پر شادی حال بھی چلتے رہے ہیں. بڑی صفائی رہی ہے اور محلے والوں نے بڑا اس سے جو ہے فائدہ اٹھایا ہے. اور اب تو دیکھنے کو ایسا لگ رہا ہے کہ کچرا خانہ یہ بن گیا ہے. ٹوٹل یہاں پہ منشیاتی آتے ہیں لوگ سارے، چرسی، موالی، جواری، سب. یہ کیا پارک بنے گا؟ سب سے زیادہ تو ڈکیتیاں یہاں پڑ رہی ہیں. یہ دیکھیں یہ گیٹ لگے ہوئے تھے، یہ چوری ہو گئے. ابھی بھی کچرا اٹھانے کوئی نہیں آتا. کنڈیشن آپ دیکھ سکتے ہیں، کنٹینیو کمپلین ہو رہی ہے لیکن کوئی ریزالو نہیں ہو رہا ہے. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ جلد از جلد پارک کی حالت کو بہتر کیا جائے تاکہ بچوں کو کھیلنے کے لیے ایک صاف ستھرا ماحول میسر ہو سکے. کیمرہ مین وکاس لودھی کے ساتھ اقرا اوان، سٹی 21. اسسٹنٹ کمشنر سب ڈویژن عاصم عباسی کا کہنا ہے کہ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا. اربن فارسٹ منصوبے پر کام کر رہے ہیں. رضوان احمد کی رپورٹ دیکھیے. بلدیہ وسطی کے محکمہ باغات کے عملے کے ہمراہ ناز آباد 4 نمبر کے ٹرائی اینگل پارک سے شجرکاری مہم کا آغاز ہو گیا. اسسٹنٹ کمشنر ناز آباد عاصم عباسی کا کہنا تھا کہ پانی کی کامیابی ہریالی کے فروغ میں اہم رکاوٹ ہے. بس کے ازالے کے لیے گرے واٹر کے استعمال کو بڑھا رہی ہیں. جو ہمارا فوکس ہے وہ انکلوز لوکیلٹیز کے جو بھی پارکس ہیں، چھوٹے ہوں یا چاہے وہ بڑے ہوں، ان پہ ہمارا زیادہ فوکس ہے. اسی طرح کا یہ خیر و نمل سوسائٹی ہے، وہاں کا چھوٹا سا پارک ہے، چاروں طرف دیکھ رہے ہیں آپ گھر ہیں. کوشش یہی ہے کہ اس کو بھی ہم اس پروجیکٹ 100 میں انکلوڈ کر کے اس کو ہم ڈیولپ کریں اور تاکہ آس پاس کے جتنے ریزیڈنٹس ہیں وہ اس سے مستفید ہو سکیں. ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ باغات ناز آباد زون آصف حسین کے مطابق ناز آباد کے ہر خالی حصے پر شجرکاری کے لیے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. ہم نے ناظم آباد 7 نمبر نرسری میں کافی پلانٹس ہم نے تیار کیے ہیں اور ہم یہ ابھی ناظم آباد 4 نمبر سے شروعات کر رہے ہیں اور اس کے علاوہ ہم گرین بیلٹوں پہ اور دیگر جگہوں پہ بھی پلانٹیشن کرنے کا ہمارا ارادہ ہے. ناظم آباد ریزیڈنٹ ویلفیئر ایسوسی ایشن کے ڈاکٹر ثاقب نے شجرکاری کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے انتظامیہ کو ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا. الحمدللہ ہم نے اس طرح کے کئی سارے میاواکی تیار کیے ہیں جس میں آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کے پودے لگے ہوئے ہیں. ہمارا ٹارگٹ یہ ہے کہ تقریباً ہم اس علاقے میں 5000 ٹریز جو ہے پلانٹ کریں اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنے ٹارگٹ میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ. سندھ حکومت کی ہدایت پر جس طرح بلدیہ وسطی میں شجرکاری کے لیے کام ہو رہا ہے، اس عمل کو شہر بھر میں پھیلانے کے لیے اقدامات وقت کی اہم ضرورت بن چکے ہیں. اور ناظرین، مہاٹا پیلس کراچی میں فاطمہ علی جناح کے سیاسی اور سماجی کردار میں کامیابی حاصل کرنے پر تقریب منعقد کی گئی. تقریب میں ڈاکٹر رضا پیر بھائی کی جانب سے مادر ملت کی جدوجہد پر لکھی گئی کتاب پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. تفصیلات نمرہ ریاست کی اس رپورٹ میں.
कराची में फातिमा अली जिन्ना की जिंदगी पर मबनी सेशन हुआ, जिसमें डॉक्टर रजा पीर भाई ने मौजूदा सियासतदानों को फातिमा जिन्ना की जिंदगी से रूहानियत का जज्बा अपनाने का मशवरा दिया। मादरे मिल्लत फातिमा अली जिन्ना वतन की फतह में बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के हमरा एसार का जज्बा और उनकी जिंदगी पर मुनक्किदा नशिस्त में डॉक्टर रजा पीर भाई और नुसरत ख्वाजा ने बात की। डॉक्टर रजा ने फातिमा जिन्ना की मिसाली जिंदगी पर बात करते हुए उनके सियासत में किरदार को सराहा। And what we see with women like Fatma Jinnah is the impetus to come into the public, to play an important role within the Pakistan movement, within public society more generally. She's a dentist, she has her practice, etc., an educated woman. How do we then compromise between these two extreme ideals of what it means to be modern, right? And we find in women like Fatma Jinnah, the compromise is the dupatta in the middle. डॉक्टर रजा का मजीद कहना था, मौजूदा सियासत फातिमा अली जिन्ना के दौर की सियासत से मुख्तलिफ है, लेकिन इनके सियासी करियर से हमें जरूर सीखना है। This led, of course, by 64, 65 to her deciding that she has to enter into politics, although she really had no intention of doing so as far as I can read the sources. तकरीब के इख्तिताम पर शुरका की जानिब से सवालों का सिलसिला हुआ, जिनके जवाब डॉक्टर रजा ने दिए। कैमरामैन कमर आबिदी के साथ नमरा रियासत, सिटी 21। ईद उल फितर को एक हफ्ता गुजर जाने के बाद भी कराची के शहरी छुट्टियां मना रहे हैं। शहरी तफरीह के लिए मुख्तलिफ मकामात की तरह साहिली पट्टी का भी रुख कर रहे हैं, जहां फैमिलीज अपने बच्चों के हमरा इंजॉय करने में मसरूफ हैं। मजीद बता रही हैं नुमाइंदा नमरा रियासत। बिल्कुल जी, शहर कराची के लोग कोई भी मौका घूमने फिरने के हवाले से हाथ से नहीं जाने देते। कल जैसा कि हफ्ते का रोज़ है और अभी ईद उल फितर गुजरे, चंद ही रोज़ गुजरे हैं हफ्ते के रोज़, उमूमी तौर पर जो है वो स्कूल के बच्चों की भी छुट्टियां होती है। इस हवाले से मुख्तलिफ मकामात की तरह शहर कराची के लोग साहिल समंदर पर भी जो है रुख करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अपने बच्चों के हमरा, फैमिलीज़ के हमरा मुख्तलिफ फूड पॉइंट्स का रुख करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस हवाले से हमारे साथ एक फैमिली भी मौजूद है, इस हवाले से इनसे जानते हैं। सर बताइएगा, कैसा लग रहा है यहाँ घूमने फिरने, ठंडी हवा है, खुले आसमान तले बच्चों के साथ? बहुत अच्छा लग रहा है बस। और छुट्टियां चल रही थी, अभी रिसेंटली आगे 2 छुट्टियां और आ रही हैं सैटरडे संडे, तो इस वजह से वाइफ को लेके घूमने फिरने निकले थे, क्योंकि ईद के मौके पर आपको पता है घर के अंदर ज़्यादा टाइम गुजरा, मेहमान आते जाते रहते हैं और फिर हम भी दावतें चल रही थी, तो ईद के टाइम पे निकल नहीं सके वाइफ को घुमाने के लिए। तो बस अभी इन्होंने फरमाइश कर दी कि कल आपकी 2-3 बार छुट्टियां ख़त्म हो जाएंगी, तो अभी आज लेके चलें घुमाने, तो हम इनको घुमाने लेके आए। अच्छा, अभी आप यहाँ आए, इसके अलावा अब 2 दिन और छुट्टियाँ हैं, कहाँ जाएंगे, कैसे उसको स्पेंड करें? अब 2 दिन कल देखें, कल हो सकता है हमारी वालदा ने बोला है जाने का, तो उनको कहीं साथ लेके जाएंगे घुमाने फिराने। ये 2 दिन फैमिली के ही हैं, अच्छा लगेगा उनके साथ स्पेंड करना है, फिर हमारी भी छुट्टियाँ ख़त्म हो जाएंगी, अपने कामों में लग जाएंगे, तो आगे फिर छुट्टियाँ मिल भी नहीं पाएंगी बकरीद तक तकरीबन। बहुत शुक्रिया। यकीनी तौर पर छुट्टियों के जो दिन हैं होते हैं वो खुसूसी तौर पर फैमिली के दिन होते हैं, जिसमें जो है फैमिलीज़ जो है खुसूसी तौर पर जो बच्चे हैं वो बड़े खुशी से जो है वो ज़िद करके घरों से बाहर निकलते हैं अपनी फैमिलीज़ के हमरा और अपनी पसंदीदा जगह पर जाकर घूमते फिरते हैं, खूब इंजॉय करते हैं। और कल हफ्ते का रोज़ है, उमूमी तौर पर जो है बच्चों की स्कूल्स की भी छुट्टी हैं, इसी हवाले से वो अपनी फैमिलीज़ के हमरा इस वक्त जो है साहिल समंदर और मुख्तलिफ जो है मकामात पर मौजूद हैं और घूमते फिरते और इंजॉय करते दिखाई दे रहे हैं। जी, और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही।